اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم گائز، امید ہے خیریت سے ہوں گے۔ تو آئیے آج کی نیو ویڈیو کا آغاز اللہ کے نام سے کرتے ہیں جو دلوں کے راز وہ جانتا ہے۔ تو فرینڈ، آج کے ویڈیو میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ اپنے سم موبائل کے بارے میں انفارمیشن کس طرح چیک کر سکتے ہیں بالکل ایزیلی، فری آف کاسٹ میں۔ اس کے لیے آپ نے ایپ کرنی ہے، اس کا نام ہے سم فون۔ سم فون کو آپ نے اوپن کرنا ہے۔ اوپن کرنے کے بعد یہاں پہ فسٹ پہ آئے گا سم انفارمیشن۔ میں یہاں پہ کلک نہیں کروں گا کیونکہ فرینڈ میرا ڈیٹا شو ہو جائے گا۔ اس کے بعد ڈیوائس انفارمیشن، اس کو بھی میں نہیں کروں گا کیونکہ اس میں بھی میرے موبائل کا ڈیٹا وغیرہ شو ہو جائے گا۔ اس کے بعد میں بیٹری انفارمیشن میں کلک کرتا ہوں تو یہ فرینڈ دیکھ لیں، ہیلتھ گڈ، بیٹری گڈ، بیٹری لیول 65%، یہ اب دیکھ لیں 65 اوپر بھی ہے، یہاں پہ بھی آ رہا ہے۔ اس کے بعد میں نے اس کو چارج پہ نہیں لگایا ہوگا فرینڈ، یہ دیکھ لیں فرینڈ۔ اب میں اس کو چارج پہ لگا دیتا ہوں تو پھر آپ دیکھ لیں، پھر آپ کو یقین ہو جائے گا۔ تو فرینڈ یہ میں نے ابھی چارج پہ لگا، یہ آپ دیکھ لیں اوپر بھی چارج ہو رہی ہے، یہ چارج۔ اب میں اس کو آف کرتا ہوں، یہ دیکھ لیں۔ تو فرینڈ یہ بہت ہی اچھی ہے، اس کو اب چوز کریں، پھر آپ کو پتا چلے گا کہ مائی آل ریڈیو از ریئل۔ فرینڈ ویڈیو اچھی لگے پلیز لائک ضرور کریں۔ اللہ حافظ۔